بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما في السماوات وما في الارض يا حافظ يا حفيظ يا ناصر يا نصير يا وكيل يا كفيل يا رقيب يا حسيب یا معین ہو یا مستان ہو یا مستغیث ہو یا مستغاث ہو یا مجیب ہو یا اللہ ہو یا اللہ ہو یا رحمان یا رحیم یا حی ہو یا قیوم برحمتِ کا استغیث ہو حسبن اللہ و نعم الوکیل نعم المولا و نعم النصیر ان اللہ و ملائکاتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما لقد جاءكم رسول من انفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم وما ارسلناك الا رحمه للعالمين كل اسالكم اليه اجرا الا الموده في القربى لخمسه نطفي بها هر الباب الحاتمه المصطفى والمرتضى وابناه مول فاطمه الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون ذکر الانبیاء عبادت و ذکر الصالحین کفارۃ ان رحمت اللہ قریب من المحسنین یوم ندعو کل ناس بامامہم ابتدا ہے رب لم یزل کے نام اکبر سے جو رحمان و رحیم ہے ستار و غفار ہے حفیظ و جمیل ہے تمام حمد و ثنا اسی رب لم یزل کے حضور جو رب العالمین ہے مالک یوم الدین ہے علی کل شان قدیر ہے تمام حمد و ثنا اسی رب لم یزل کے حضور جو سمندروں کی روانی دریاؤں کی توغیانی کوہساروں کی خمشی اور ذروں کی بے زبانی سے باخبر ہے لاکھوں کروڑوں سلام اس ہستی کے مقدسہ پر جو وجہ تخلیق کائنات بنی جو رحمت للعالمین بھی ہے جو راحت العاشقین بھی ہے جو مراد المشتاقین بھی ہے جو شمس العارفین بھی ہے جو سراج السالکین بھی ہے جو مصباح المقربین بھی ہے جو احمد بھی ہے محمد بھی ہے جو حامد بھی ہے محمود بھی ہے جو ناصر بھی ہے منصور بھی ہے جو مکی بھی ہے مدنی بھی ہے جو یاسین بھی ہے طہٰ بھی ہے جو مزمل بھی ہے مدثر بھی ہے تمام لاکھوں کروڑوں سلام اس ہستی کے مقدسہ پر کہ جو جان بزم کونین ہے لاکھوں کروڑوں درود و سلام حضرت امام علی علیہ السلام کی ذات قدس پر لاکھوں کروڑوں درود و سلام سیدہ فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ کی ذات قدس پر لاکھوں سلام شہزادہ حضرت امام حسن علیہ السلام پر لاکھوں کروڑوں درود و سلام حضرت امام حسین علیہ السلام کی ذات اقدس پر لاکھوں کروڑوں سلام مخدوم عالیہ سیدہ زینب سلام اللہ علیہ کی ذات اقدس پر لاکھوں کروڑوں سلام اصحاب رسول پر لاکھوں کروڑوں سلام اہل بیت رسول پر لاکھوں کروڑوں سلام ازواج رسول پر لاکھوں کروڑوں رحمتیں ہوں ان بزرگان کے مزاران اقدس پر کہ جن کی نسبت ہمارے لیے باعث نجات ہے جن کی نسبت ہمارے لیے بخشش کا وسیلہ ہے جن کا کرم آج بھی ہم کو اپنے دامان کرم میں لیے بیٹھا ہے جن کے آستانوں پر بڑے بڑے شہنشاہ کاسائے گدائی لیے پھرتے ہیں بڑے بڑے سلاطین گردنیں جھکا کے آتے ہیں لاکھوں کروڑوں رحمتیں ہوں سلطان المشائخ والی ہند نائب رسول بے قصوں کے خواجہ حضرت خواجہ غریب نواز حضرت خواجہ معین الدین چشتی رحمت اللہ علیہ کے ذات اقدس پر کہ جن کا کرم آج بھی ہم کو اپنے دامان کرم میں لیے بیٹھا ہے جن کی نسبت ہمارے لیے باعث وسیلہ اور باعث بخشش ہے لاکھوں کروڑوں رحمتیں ہوں آستانہ حمیدیہ چشتیہ صابریہ پر کہ جن کی نسبت ہمارے لیے باعث فخر ہے جن کی ایک ایک ادا حضور کی اداؤں سے ملتی تھی اور جن کی
ایک ایک ادا حضور کی اداؤں سے ملتی تھی، جن کی نسبت ہمارے لیے بخشش کا وسیلہ ہے۔ لاکھوں کروڑوں رحمتیں ہوں تمام گلستان اہل چشت پر، جن کے آستانوں سے آج بھی فیض کے جشن جاری ہیں۔ موضع سامیر محترم امیں خواجہ خاجگان کی تیسری نشست کا آغاز ختم خاجگان سے کا کروانا چاہتا ہوں، تو تلاوت کلام پاک کے لیے میں مدعو کر رہا ہوں ہمارے فیصل آباد سے آئے ہوئے مہمان قاری زینت القرہ، قاری القرہ، فخر القرہ، فخر پاکستان، میری مراد جناب محترم قاری کرامت علی نعیمی صاحب۔ میں ان سے بولتے محسوس کے وائیں اور اپنے مخصوص انداز میں قرآنی آیات سے مرور فرمائیں۔ جناب محترم قاری کرامت علی نعیمی صاحب۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ القواعد من البيت وإسماعيل، ربنا تقبل ربنا وجعلنا
ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم ربنا ربنا وابعث فيه
نتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب الذي أرسل رسوله
محمد رسول الله محمد رسول الله محمد رسول والذين معه أشداء على الكفار والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا والذين معه أشداء على الكفار والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم
رحماء كزرعٍ أخرج شطأه فآزره فاستغله فاستوى على سوقه يعجب الزرع ليغيظ بهم وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا صدق الله العظيم. حمد اس کی جسے رحمان کہا جاتا.